सच न्यूज आईना सच का, सिर्फ सच से करवाए रूबरू। सच न्यूज आईना सच का। मीटिंग गए, बाकी चीज गए, उनके सिर्फ क्यों मीटिंग जनाब میں نے الفاظ کے شکریہ کیا جو حالت میں نے ان دو دنوں اس ڈسٹرکٹ میں دیکھا ہے مجھے بےحد افسوس ہے کہ جو یہ کہہ کر آئے تھے کہ ہم یہاں کی تقدیر بدلائیں وہ اس وقت کمپلیٹلی ناکام ہے۔ سڑکوں کا حال برا ہے، قیمتیں آسمان کی طرف جا رہی ہیں، یہ حالت یہاں کچھ بھی نہیں ہے۔ آج وہ 3 کلو ملتا ہے، بتائیے 3 کلو میں جہاں پر آج پورے قلت ہے پانی کی، کوئی چیز اچھی طرح سے پیدا نہیں ہو، اور خاص کر کنڈی ہے، وہ لوگ بھوکے نہیں مریں گے کیا۔ اسے میری گزارش ہے میڈیا کے ذریعے سے اس حکومت، ان علاقوں میں جن میں بے روزگاری بہت ہے، بیماری سے لپٹے ہوئے ہیں، ان کے لیے راشن کا اور انکریز کرنا چاہیے، اور ونٹر مہینوں کے لیے جس طرح عمر صاحب کے وقت میں انہیں فری راشن دیا گیا تھا، ان علاقوں میں فری راشن دینا ضروری ہے اگر ہم نے اپنی آبادی۔ سب سے پہلے سب سے سٹیک، دیکھتے رہیے سچ نیوز آئینہ سچ کا۔